تنظیم حیدری کے جنرل سیکرٹری حاجی سعید حسین صاحب ہمارے ساتھ ہیں, اور سعید صاحب ہر سال حج پہ جاتے بھی ہیں اور لوگوں کو لے کے بھی جاتے ہیں, یعنی ہر سال بقی کو دیکھتے بھی ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں ان کے کیا تاثرات ہوتے ہیں جب وہ پیغمبر اسلام کی قبر کو دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر روشنیاں ہیں, ایک شاندار گنبد بنا ہوا ہے, اور وہیں ان کی بیٹی کے چند قدم کے اوپر ان کی بیٹی کی قبور ہے جس کے اوپر کوئی سایہ نہیں ہے, کوئی چراغ جلانے والا نہیں ہے. صحیح صاحب بتائیں آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ نہیں, رسول اللہ کے روضے پہ جا کر تو بڑا فخر محسوس ہوتا ہے کہ ہم روضے رسول پر زیارت کرنے آئے ہیں, مگر جب ہم جنت البقیع کی طرف نگاہ کرتے ہیں تو دل جو ہے ہمارا رونے لگتا ہے فوراً, کیونکہ ہم لوگوں کی جو ایجاد کا دہندہ ہے وہ اہل بیت ہیں, اور رسول اللہ کی بیٹی نے وہ تکلیفیں اٹھائی ہیں جو کسی دشمن کے لیے بھی ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس کو ملے. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو خاتون جنت ہے اس کے روضہ نہیں بنا ہے اور نہ بن پا رہا ہے ابھی تک کے, اس کے لیے آج ہر سال یہاں احتجاج ہوتا ہے, یا صفائی کرتے ہیں, اور اللہ سے ہم لوگ دعائیں کرتے ہیں کہ جلد سے جلد اس جنت کی جو مالکہ ہیں ان کا روضہ جلد سے جلد تعمیر ہو, تب جا کے ہم لوگوں کے دلوں کو سکون ملے گا.